الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھر سے نکلتے وقت باوضو ہو کر وضو کر کے گھر سے باہر نکلیں اور بایاں پیر گھر سے باہر رکھیں اور یہ دعا پڑھا کریں، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ اس دعا کو پڑھنے کی وجہ سے ہم اللہ کی حفاظت میں آ جاتے ہیں، تو پھر اللہ تبارک و تعالی صحیح سالم ہم سب کو گھر واپس لوٹا دیتے ہیں۔ اس لیے ان دعاؤں کو پڑھنے کی عادت بنائیں۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔